السلام علیکم، یہ ہے ہمارا گورنمنٹ مڈل اسکول۔ آج میں آپ کو اس کی سیر کراؤں گا مکمل۔ چلو چلو، یہ جو ہے سکول، چیک کریں اس کی ویڈیو۔ اصحاب اہل بیت نے بدلا دیا ہمیں، یہ جو دیگر کئی اساتذہ جو اس وقت بھی پڑھا رہے ہیں، ان تمام کے استاد ہر دل عزیز، ہمارے لیے انتہائی محترم ہمارے مہمان خصوصی جناب محترم استاد تراب الدین صاحب سے میں ملتمس ہوں، وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں۔ آپ کی بھرپور تعلیم ہے۔ السلام علیکم۔